بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں صحت اور ایمان کی بہترین حالت میں ہوں گے. دعا سیریز اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ہماری جاری ہے الحمدللہ, اور دعا استخارہ ہم پڑھے ہیں. آج ہم اس کے پارٹ 3 کو پڑھیں گے. خیر لی فی دینی و معاشی وعاقبة أمري أو قال آجل أمري وآجله فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. خير لي في ديني ومعاشي وعاقبتي وآقبة أمري أو قال آجلي أمري وآجله فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه.